بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم آپ تمام مومنین کو میری طرف سے عید غریبی مبارک. اللہم صل علی محمد آل محمد. دل پر جو بازو اٹھا اٹھا کے دکھاتے رہے رسول, بازو اٹھا اٹھا کے دکھاتے رہے رسول, اندھوں نے پھر بھی کچھ نہ دیکھا عید غریب میں. ایک نور کے دو ٹکڑے تھے آئینہ خم میں, جس طرح سے بھی دیکھا برابر نظر آئے. اونچا تو فقط ہاتھ علی کا ہی ملے گا, اونچا تو فقط ہاتھ علی کا ہی ملے گا. میدان قیامت ہو یا میدان ولایت, ہاں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.